السلام علیکم فرینڈز، تو موجود ہیں آج ایک پبلک پارک میں جو کہ ایک ہل کے اوپر بنا ہوا ہے، بہت خوبصورت اور کافی بھائی یہاں پہ ہریالی ہے اور بہت سنسان سا اور جنگل بھی ہے، کافی یہاں پہ گرینری ہے، پیچھے آپ بادل بھی دیکھ سکتے ہیں، بارشوں کا موسم ہے اور سپرنگ سیزن بھی آلریڈی سٹارٹ ہے لیکن ٹھنڈ بھی ہے، تو بہت خوبصورت ایریا بھائی، بہت زبردست اور بہت دلکش، یہاں پہ آ کے بڑا سکون ملا کیونکہ بہت ہی زبردست بیوٹی ہے اور کافی یہاں پہ خاموشی ہے، کوئی شور و غل نہیں، کوئی یہاں پہ شور شرابہ نہیں، کوئی ٹریفک نہیں، بالکل سنسان جگہ ہے اور بہت ہی خوبصورت ہے۔ یہاں سے اوشن کا بھی نظارہ بڑا خوبصورت آ رہا ہے، تو وہ بھی میں آپ کو یہاں پہ سمندر کا نظارہ بھی دکھاتا ہوں، یہاں یہ پیچھے ساتھ جو ہے سمندر بھی نظر آ رہا ہے۔ لما انت قربي مننا حاجة غريبة بتحصل، أشعر بالحب والهنا امتى اللقائم۔ یہ ہیں جی نبیل بھائی۔ جی جناب، کیسا فیل کر رہے ہیں جناب یہاں آ کے؟ کچھ ویدر بہت اچھا ہے اوکے، اور ابھی مالٹا انجوائے کیے جائیں گے، دھوپ تو نہیں ہے ویسے، دھوپ میں بیٹھ کے کھانے چاہیے، لیکن ویدر اس قابل ہے کہ ہم بیٹھ کے مالٹے کھائیں گے۔ بہت شکریہ جناب۔ حمزہ بھائی آپ کچھ اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں۔ سر بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے اور دیکھنے والی جگہ ہے، پرسکون ہے اور شور شرابہ بھی نہیں ہے، بہت مزہ آ رہا ہے، بہت مزہ آ رہا ہے بھائی۔ اور یہ ساتھ مقصود صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں۔ جی جناب، جی کافی انجوائے کر رہے ہیں، آج ویدر بہت اچھا ہے۔ اننا حاجة غریبة بتحصل، اشعر بالحب والهنا امتى اللقاء امتى ما تقول، yeah.